التي خالف السبيل أهل السنة في الدعوة جماعة التبليغ المسماة بجماعة الأحباب جماعة خرافية بدعية يتحزب أفرادها على حزبهم ويأخذون البيعة من أتباعهم وتوحيد العبادة الذي هو الغاية من بعث. السلام عليكم سامعين الكرام، 7 جمادی الاولی ہے، 12 دسمبر ہے. جیسا کہ ویڈیو میں آپ نے سنا، ویڈیو آپ نے دیکھی، ویڈیو میں امام موصوف کہہ رہے ہیں کہ تبلیغی جماعت اہل سنت والجماعت کے خلاف ہے، یہ قرآن و حدیث کی خلاف ورزی کرتی ہے، لوگوں میں آپس میں گروہ بندی کراتی ہے، لوگوں کو آپس میں لڑاتی ہے، اور جو اس کا طریقہ کار ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج کے خلاف ہے. یہ امام موصوف نے کہا ہے. امام موصوف کا یہ خطبہ کس حد تک صحیح ہے، کس حد تک غلط ہے، ہم اس پر اپنی طرف سے کوئی تبصرہ نہیں کریں گے، بلکہ ہم سامعین، قارئین اور ناظرین کی رائے کا انتظار کریں گے.